अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो 10 PM विद नादिया मिर्ज़ा एंड आई एम नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, आज के दिन को बड़ी अहम अहमियत का हामिल दिन करार दिया जा रहा था और उसकी वजह ये थी कि चौधरी निसार साहब ने 2 दिन पहले अनाउंस किया कि वो आज एक अहम प्रेस टॉक करने जा रहे हैं। उसके बाद मीडिया से मुख्तलिफ ज़राए से खबरें भी चलना शुरू हो गई कि शायद वो इस्तीफ़ा दे देंगे, शायद वो पार्टी बदल लेंगे, शायद उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके ताल्लुकात PMLN के साथ बड़े ख़राब हैं। लेकिन बहरहाल आज खबर आई, अब से आज 5 बजे उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, लेकिन कुछ देर कबल खबर ये आई कि वो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर रहे हैं क्योंकि उनकी कमर में दर्द हो गया है। अब मसला यहाँ पर यह है कि उस दौरान, इस 2 दिन के दौरान क्या हुआ और क्या ऐसा हुआ जो चौधरी निसार साहब ऐसा कुछ करना चाहते थे, क्या हालात कुछ बेहतर हुए हैं, ऐसा क्या था वो जो प्रेस टॉक करना चाहते थे और अब उनको करने की ज़रूरत महसूस नहीं हो रही है। लेकिन इस दौरान जो अहम तरीन डेवलपमेंट है वो डेवलपमेंट ये है कि लाहौर की सड़कों पर और लाहौर के प्रेस क्लब के पास कुछ बैनर्स आवेज़ा हुए हैं जिस पर लिखा हुआ है कि मियाँ साहब जाने दो और मियाँ शहबाज शरीफ को आने दो। ये बड़े लोगों की बातें होती थी कि विद इन द फैमिली जो दोनों भाई हैं, मियाँ शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब, इनके दरमियान कुछ ताल्लुकात का मसला है। बज़ाहिर ऐसा नहीं लगता था, लेकिन बहरहाल ये बैनर्स के बाद सूरत हाल क्या होगी। चौधरी निसार साहब के हवाले से भी यही सुनते थे कि उनके लिए शायद ख्वाजा आसिफ या कोई और नाम एक्सेप्टेबल नहीं था वज़ीर आज़म के लिए। बहरहाल इस पर तज़किया मैं नहीं करना चाह रही। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद है, उनसे ज़रा बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फवाद चौधरी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। फवाद चौधरी साहब, ये मामला क्या है? पहले तो मुझे ये बताएं, मैं चौधरी निसार की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आपसे बाद में बात करूंगी, या अगर आप इसका कोई लिंक बनाना चाहें, ये जो बैनर्स लगे हैं लाहौर में कि नवाज शरीफ साहब जाने दो, मियाँ शहबाज शरीफ साहब को आने दो, और चौधरी निसार साहब की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कि मुलतवी हो गई। देखिए, ये तो PMLN का अंदरूनी मामला है और जाहिर है हम इस पे क्या कमेंट कर सकते हैं, लेकिन अगर तारीख जो है उसको सामने रखा जाए तो कभी किसी दौरान में PMLN बहैसियत पार्टी सरवाइव नहीं कर सकी। मिसाल के तौर के ऊपर 1987 में जब ये जुनेजो साहब पार्टी के सरबराह थे तो 2 ही दिन में पूरी पार्टी नवाज शरीफ साहब ले उड़े और सारी मुस्लिम लीग नवाज शरीफ साहब के साथ आ गई। फिर उसके बाद 1993 में 2/3 मेजॉरिटी के साथ नवाज शरीफ साहब हुक्मरान थे और सारी पार्टी भट्टू साहब के साथ चली गई। फिर उसके बाद 99 में मुशर्रफ साहब आए तो फिर सारी पार्टी जो है वो चौधरी शुजात साहब के साथ चली गई। तो PMLN का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो ऐसा ही है कि ये कभी भी स्ट्रेस के नीचे सरवाइव नहीं कर पाई। अभी भी ये मुझे जो लगता है कि चौधरी निसार साहब हैं, शाहिद खाकान अवासी हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं, बाकी लोग हैं, वो तमाम अपना अपना धड़ा बनाएंगे और अल्टीमेटली आप देखेंगी कि PMLN मुख्तलिफ सेक्शन में बढ़ जाएगी। और यही नुकसान होता है जब आप पॉलिटिकल पार्टीज स्टेप नहीं बनाते और सिर्फ अपनी जात के इर्द गिर्द सारी सियासत बनते हैं। अच्छा, तो ठीक है। अब ये क्या आपको ये लगता है कि चौधरी निसार साहब के क्या कुछ अंदाजा है आपको कि चौधरी निसार साहब किन वजूहात पर नाराज थे, किस बात से नाराज थे मियाँ शहबाज शरीफ साहब से, और जो 2 दिन से पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का अनाउंस किया, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलतवी क्यों कर दी? सियासत में जो देखा है वो शिकायत एक ही होती है जुर्म ज़ईफ़ी की सजा मर्गे मुफाजात। यानी जब आप कमजोर हो जाएं, जब आप सियासी तौर पर कुछ ना रहे तो फिर जो है उसको आपको उससे इल्जाम से कोई नहीं बचा सकता। तो ये PMLN हो बाकी पार्टीज हो, उनमें कमजोर होना ही जुर्म होता है। कमजोर होना, क्योंकि पॉलिटिकली जब आप कमजोर हो जाते हैं तो फिर लोग जो हैं उनके लिए वो उनको लोकल पॉलिटिक्स मजबूर कर देती है पीछे हटने को। और इसी तरह से जब पार्टी को एज ए पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन आप डेवलप नहीं करते हैं और सिर्फ शख्सियात के इर्द गिर्द होती है तो वो पॉलिटिकल पार्टी तो आपको लग रहा है चौधरी निसार कमजोर हो गए? मुस्लिम लीग नून कमजोर हो गई है। चौधरी निसार साहब जो है वो जाहिर है कि अपनी पॉलिटिकल स्पेस बनाएंगे, बाकी लोग अपनी पॉलिटिकल वजीर आजम बनना चाहते हैं चौधरी निसार साहब नाअहली के नतीजे में मुमकिन वजीर आजम नवाज शरीफ साहब की? जाहिर है मुस्लिम लीग नून का हर MLA ही वजीर आजम बनना चाहेगा। और आप देखती हैं कि ये जो पॉलिटिकल पार्टी है वो कोई अपने आइडियोलॉजिकल पार्टी तो नहीं है, अपने मफादात के लोग इकट्ठे हैं और जाहिर है जिसको जहाँ मफाद मिलेगा वो वहां पर जो है वो जाएगा। इलेक्टेबल का एक मजमुआ है और PMLN जो है उसको यही एक इशू है कि जब आप देखेंगी कि आगे जाके अभी तो नवाज शरीफ सब डिस्क्वालीफाई नहीं हुए। जिस दिन नवाज शरीफ
साहब की डिस्क्वालिफिकेशन अनाउंस होगी तो आप देखेंगी कि यहाँ पर तो एक दौड़ लग जाएगी, तूफान का मंजर होगा और कोई आपको नजर नहीं आएगा कि कौन किधर जा रहा है। हॉट फेवरेट कौन है पीएम की सीट के लिए? देखिए हॉट फेवरेट जो है पीएम के लिए, जो अभी जो पीएमएलएन की ग्रुपिंग अगर आप देखें तो इसमें एक तो चौधरी निसार साहब का एक अपना धड़ा है, डेफिनेटली कुछ राजपूतों का धड़ा है जो चौधरी निसार साहब के साथ है। फिर एक जो कश्मीरियों का और पुराना नवाज शरीफ का धड़ा है वो ज़ाहिर ख्वाजा आसिफ को नवाज शरीफ उधर सपोर्ट करेंगे। और इसके अलावा जो जाती चॉइस है नवाज शरीफ पे, लेकिन नवाज शरीफ कोशिश करेंगे कि कमजोर तरीन आदमी हो जिसको वो डिक्टेट कर सके। लेकिन मुझे लगता ये है कि अगर आपको कमजोर तरीन आदमी को बनाएंगे तो फिर पीएमएलएन का टूटना और यकीनी हो जाएगा। सो उन्हें नवाज शरीफ को जिसने भी मशवरा दिया इलेक्शन डिले करने का, और अब भी इलेक्शन डिले करके, मेरे अपने जाती ख्याल में, वैसे पीटीआई की बात नहीं कर रहा, लेकिन मेरे जाती ख्याल में यही है कि नवाज शरीफ ने बहुत बड़ी गलती की। जब पनामा के बाद उनको इलेक्शन करा देना चाहिए था। अब भी अगर वो इलेक्शन में डिले करेंगे तो फिर पार्टी कई टुकड़ों में बटी होगी और नुकसान तो उन्हीं को होगा। बट मुझे लगता यही है कि वो आखिर तक डिले करेंगे और ये एग्जैक्टली वही है जो पीपल्स पार्टी ने यूसुफ रजा गिलानी साहब के बाद किया था कि बस जी मर के हमने दाजमन अपनी निदर पूरी करने के चक्कर में जाना है, और आपने देखा कि कैसे मामला इनके हाथ से निकल गए। और ठीक है, थैंक यू वेरी मच फवाद चौधरी साहब, आपका टाइम का, आपके एनालिसिस का। नाज़रीन मुख्तसर से बात यही हो रही थी कि शहबाज शरीफ साहब के हक़ में बैनर्स लग गए हैं चौधरी निसार साहब की, वो कौन से मामला थे? सवाल तो ये है कि वो कौन से मामला थे जो इन 2 दिनों में तय होना थे, और उसमें शायद कुछ मस्बत पेशरफ भी हुई है, इसीलिए मुमकिन तौर पर कि प्रेस कॉन्फ्रेंस इसी वजह से मुलतवी भी हुई है। आज के प्रोग्राम में हम जो इस अहम इशू पे बात करनी थी वो तो एक यही था। दूसरी हमें जो आफाक अहमद साहब हैं जो कि महाजिर कौमी मूवमेंट के पार्टी के चेयरमैन हैं, उनका हमने एक इंटरव्यू रिकॉर्ड किया था। उस इंटरव्यू में वो बड़े नाराज़ थे, बड़े उखड़े थे, उनको हमारे सवालात अच्छे नहीं लग रहे थे, उनको हमारे जवाब देना भी हमारे सवालात का बड़ा गिरा गुजर रहा था। बहालत मजबूरी शायद उन्होंने कुछ टाइम हमारे साथ स्पेंड किया, लेकिन वो सवाल जो बनते थे, वो सवाल जो जहनों में आते थे, वो हमें उनसे पूछना थे, वो हमने उनसे पूछे, लेकिन उनकी तबीयत पे चूँकि गिरा गुजरे इसलिए उन्होंने उसके जवाब नहीं दिए। मुख्तसर सा ब्रेक लूँगी, ब्रेक से वापस आऊँगी तो हमारा जो अगला सेगमेंट होगा वो आफाक अहमद के साथ जो हमने खुसूसी गुफ्तगू की है, जो खुसूसी उनका इंटरव्यू किया है, वो आप ज़रूर देखिएगा और फिर खुद से सोचिएगा या अपना फीडबैक दीजिएगा कि कौन सा सवाल हमारा इतना गलत था जो आफाक अहमद साहब उसका जवाब नहीं दे सके, या उन्होंने इसका जवाब देना जो है वो उन्होंने महसूस नहीं किया कि उनको ये जवाब देना चाहिए। मुख्तसर सा ब्रेक, वापस आते हैं, आपको ज्वाइन करेंगे आफाक अहमद साहब के साथ। नाज़रीन, वक्त कभी एक सा नहीं रहता। मैं आज जिस जगह पर मौजूद हूँ ये मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि मैं 2011 में भी यहाँ पर आई थी, शायद 2012 या 11 की बात होगी, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, लेकिन उस वक्त का आना और आज के आने में हालात बहुत मुख्तलिफ हैं। उस वक्त जिस तरह से हम आए थे या हमें लाया गया था या हमें जिस तरह से डायरेक्शन दी गई थी, जिस तरह से गाइडलाइंस दी गई थी, हम खुद से नहीं आ सकते थे। फिर एक हदूद होती थी कि आप यहाँ तक चले जाएं, यहाँ तक पहुँचें, दाएं मुड़ें, बाएं मुड़ें, फ़ोन पे एक बंदा, बहरहाल ये एक लंबी कहानी है। लेकिन आज जिस तरह से हम आए हैं उसी की बात हो रही है कि वक्त एक साथ नहीं रहता। मैं मौजूद हूँ बैतुल हमज़ा के करीब, सामने एक ऑफिस महाजिर कौमी मूवमेंट का, आफाक अहमद साहब चेयरमैन महाजिर कौमी मूवमेंट MQ हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। लांडी में हम लोग मौजूद हैं, उनको हम ज़रा वेलकम कहते हैं, उनसे आज कुछ बातें करनी है। अस्सलाम वालेकुम आफाक अहमद साहब, बहुत शुक्रिया जी आपके टाइम का। आप इस बात से एग्री करते हैं वक्त एक साथ नहीं रहता? कभी हालात यहाँ के ऐसे थे जैसे नो गो एरिया हो, परिंदा पर नहीं मार सकता था, हम आज़ादी से यहाँ पर आ नहीं सकते थे, हम बगैर बताए किसी को नहीं आ सकते थे, हमें बताना पड़ता था, वो हमें पे सिक्योरिटी प्रोवाइड करते थे, ये तमाम सिलसिला था, आज उससे निकल गए हैं? ज़ाहिर चेंज है। इसका क्रेडिट किसको देंगे? यहाँ की आवाम को। आवाम ने खुद ही ऐसा कर दिया, बहुत सब्र के साथ उन्होंने तमाम मामलात को हैंडल किया। लेकिन ये क्लियर, ये जो चेंज आप कह रहे हैं, ये चेंज कौन लेकर आया? कोई तो लाया होगा। मतलब अगर आप ये कहना चाहती हैं या कहलवाना चाहती हैं कि हुकूमत और यहाँ पर जो लोग इस वक्त ऑपरेशन कर रहे हैं वो लोग लेकर आए, तो
اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے آپریشن کی وجہ سے یہاں پیس ہوا، لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ دیکھیے اس عوام کی قربانیوں کو نظر انداز کر کے اور صرف حکومت کے کچھ اداروں کو، حکومت کی مشینری کو ہم اس بات کا کریڈٹ دے دیں کہ یہاں پر امن قائم ہو گیا، تو ان کو یہ ذمہ داری بھی لینی چاہیے کہ ماضی میں جتنے قتل ہوئے اس کے ذمہ دار بھی ظاہر ہے حکومت کے تمام وہ لوگ ہیں جو آج کریڈٹ لے رہے ہیں۔ مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کراچی میں امن ہوا تو اس کا اگر کریڈٹ لیتے ہیں تو جو بدامنی تھی اس کا اس ڈسکریڈٹ کی بھی ذمہ انہیں کو داری بھی جاتا ہے۔ بالکل اس کی ذمہ داری بھی لینی چاہیے، اور اس قیام امن کے اندر عوام کے رول کو ہم ہمیشہ نظر انداز کر دیتے ہیں کہ عوام نے جس تحمل کے ساتھ عوام کے پاس برداشت آپشن کیا۔ کیا ہے؟ عوام کے پاس تحمل کے علاوہ، صبر کے علاوہ، برداشت کے علاوہ اور تیسرا آپشن کیا ہے آفاق صاحب؟ کیا کرے عوام اس سے زیادہ؟ یہ بات بھی درست ہے کہ آپشن کے اور کوئی تھا نہیں۔ عوام کو تو برداشت ہی کرنا ہی نا، صبر ہی کرنا ہے۔ خیر آگے بڑھتی ہوں۔ آفاق صاحب کتنا عرصہ ہو گیا آپ کی سیاست میں آپ کو؟ مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں۔ پھر بھی مطلب کون سے ایئر میں تھے آپ کو؟ آئی تھنک یونیورسٹی میں تھے جب آپ نے اے پی ایم ایس کو جوائن کی، الطاف حسن صاحب کا ہاتھ پکڑا؟ نہیں، میں ڈگری سائنس کالج کورنگی میں تھا، میرا فرسٹ ایئر میں ایڈمیشن ہوا تھا، اور اس زمانے میں فارمیسی فیکلٹی میں مہاجر ایکشن کمیٹی بنی تھی، تو اس وقت جا کر ہم نے اس ایکشن کمیٹی کو جوائن کیا تھا۔ اے پی ایم ایس او کا وجود اس کے بعد آیا تھا۔ اچھا، تو کم و بیش 30 سال ہو گئے ہوں گے، 30 سے 35 سال ہو گئے ہو گئے ہوں گے۔ اچھا، ان 30 سے 35 سالوں کی سیاسی آپ کی جد و جہد، آپ کی اچیومنٹس کیا ہیں؟ کوئی 3 اچیومنٹس جو آپ نے ان 30 سے 35 سالوں میں آپ کو لگا کہ یہ میرا حاصل ہے، نچوڑ ہے؟ کوئی بڑی اچیومنٹ نہیں۔ آپ ایک ناکام سیاسی لیڈر اپنے آپ کو کہیں گے؟ نہیں، آپ کے پاس کوئی اچیومنٹ نہیں ہے 30-35 سالوں میں؟ جدوجہد سے میں وڈرا میں نے نہیں کیا، لیکن آپ نے اور کچھ میں حاصل بھی نہیں کیا؟ مجھے نہیں معلوم کہ مطلب کس چیز آپ کے کہہ رہے ہیں، اصول۔ میں نہیں کہہ رہی۔ دیکھو، میں نے پہلے بھی آپ سے کہا تھا کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے موقف کے اوپر ڈسکس کرنے کی بجائے اگر یہ جو اکاؤنٹیبلٹی، یا اکاؤنٹیبلٹی تو آپ نہ کہیے، جو کرٹیسزم کا آپ کا ایک وہ ہوتا ہے نا کہ بھائی 30 سال سے سیاست کر رہے ہو، آپ نے کیا کیا، مجھے نہیں معلوم کہ میں جو مثال دوں وہ مناسب ہے یا نہیں۔ جی ایم سید تھا، نہیں اس کو کوئی الیکٹڈ ریپرزنٹیشن اسمبلی میں ملی، لیکن آج اگر سندھ کے عوام کے اندر سیاسی شعور ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر اس کا بڑا رول ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ میری اس مثال کا کوئی غلط معنی نہ لے، ظاہر ہے کہ اس نے بہت ساری باتیں وہی کی جو انتہا پسندی کی ہوتی ہیں، علیحدگی کی۔ آفاق نے وہ نہیں کی، لیکن آفاق جو اصولی سیاست ہے اس کے اوپر کاربند ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ دیکھیے، نیشنل اور پروونشل اسمبلی کی سیٹیں جب ہم نے 2002 میں لی تھیں تو وہ عوام نے ہی ووٹ دیے تھے، اور وہ 2002 کے الیکشن کے نتائج ہی تھے جس کی وجہ سے ہمیں پولیٹیکل تھریٹ کنسیڈر کر کے پوری مہاجر قومی موومنٹ کے خلاف ریاستی آپریشن مسلط کیا گیا تھا، اور وہ مطالبے پہ کیا گیا تھا۔ کس کا مطالبہ؟ تو ظاہر ہے کہ جو لوگ ہمیں پولیٹیکل تھریٹ سمجھ رہے تھے، اور اس میں دیکھیے ہم ایم کیو ایم کی بات کر رہے ہیں آپ، اس سے متحدہ قومی موومنٹ کی؟ جی، متحدہ قومی انہوں نے موومنٹ، مطالبہ کیا تھا مشرف صاحب جی سے مشرف سے مطالبہ کیا تھا کہ ایم کیو ایم یعنی مہاجر قومی موومنٹ کو نیست و نابود کر دیا جائے۔ بالکل انہوں نے مطالبہ کیا تھا ہمارے خلاف، یعنی بالکل غیر قانونی آپریشن مسلط کیا گیا تھا۔ یہی بیت الحمزہ جو لیگل پراپرٹی تھا، اور اس میں اگر کوئی irregularities تھیں تو اس کے لیے نعمت اللہ صاحب نے ایک چالان ایشو کیا تھا میئر کی حیثیت سے کہ بھئی یہ ریگولیٹریز ہیں جو ہمارے علم میں آئی ہیں، ان کو آپ جو ہے وہ ریگولرائز کرا لیجئے، اور اس کے لیے یہ چالان ہے، وہ چالان ڈیو ڈیٹ سے پہلے جمع کرا دیا تھا۔ لیکن ہمیں شک تھا کہ کیونکہ یہ متحدہ کی مطالبے پر ہو رہا ہے، تو اس کے باوجود کہ ہم چالان جمع کرا چکے ریگولرائزیشن کے لیے، اس کے باوجود یہ ڈیمالش کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے ہائی کورٹ میں باقاعدہ درخواست دائر کی، اور ہائی کورٹ نے اسٹے دیا کہ کیونکہ یہ معاملات کر چکے، چالان جمع کرا چکے، یہاں اب اس کو کوئی ڈیمالش نہ کرے، بلکہ جو سیل لگائی تھی وہ بھی غیر قانونی تھی، تو اس کو کہا گیا کہ اس کو ڈی سیل کر کے، اور اس زمانے میں جو نیشنل اسمبلی کے ممبر تھے ہمارے محمود قریشی صاحب، وہ پٹیشنر تھے، ان کے حوالے کرنے کا حکم دیا گیا۔ لیکن جمعے، ہفتہ اور اتوار 3 دن لگاتار مشینیں لگا کر اس کو ہائی کورٹ کے آرڈر کے باوجود ڈیمالش کیا گیا۔ مطالبہ تھا۔ تو یہ ساری چیزیں غیر آپ قانونی دوبارہ تھیں۔ کورٹ میں نہیں گئے؟ کورٹ میں ہے، آج بھی کیس ہے۔
परसों नहीं किया आपने? है, आपने परसों किया? मैंने परसों किया। आपकी मुशर्रफ साहब से कोई मुलाकात हुई थी? जी मुलाकात हुई थी, कहाँ पर हुई थी? दुबई में हुई थी। अच्छा, तो कुछ उसमें कोई बात ऐसी कि इस हवाले से दोबारा से बातें हुई हो, आपने कुछ शिकवे शिकायत किए हो, ऐसा हुआ था? चलें आगे बढ़ जाते हैं। अच्छा, तो आपका टारगेट सिर्फ महाजिर अवाम है, सिर्फ महाजिर कम्युनिटी है, उर्दू बोलने वाली कम्युनिटी है? नहीं, लेकिन जाहिर है कि प्रायोरिटी मेरी जो है वो मेरी अपनी कौम है। ठीक है, तो आपको मैं जी। कराची में रहने वाले तमाम लोगों को जो पठान, पंजाबी, सिंधी, बलूची आबाद हैं, उनके जो मसाइल हैं उनको भी हम हल करना चाहते हैं, उन्हें भी हम स्टेक होल्डर तस्लीम करते हैं। वो कराची के स्टेक होल्डर्स हैं। अब वो ज़ाहिर दौर गया जिस ज़माने में यहाँ से गैर महाजिर मरने के बाद बस की छत के ऊपर उनकी बॉडी रखकर और यहाँ से मियाँ वाली और गुजरांवाला ट्रांसफ़र होती थी। अब वो माहौल नहीं है। ज़ाहिर है वो यहाँ पर पैदा हुए हैं, यहीं दफन हो रहे हैं, यहीं कमा रहे हैं, यहीं खर्च कर रहे हैं। यहाँ के स्टेक होल्डर्स हैं, हम उनको भी साथ में शामिल करके मसाइल हल करना चाहते हैं। लेकिन ज़ाहिर है कि फ़र्स्ट प्रायोरिटी मेरी कौम के मसाइल हैं, इसलिए कि उन्हें हल करने के लिए मैं किसी और से मदद या किसी और से उम्मीद वाबस्ता नहीं कर सकता। चलें मैं एक मुख्तसर सा ब्रेक ले लूँ सर, अगर आप इजाज़त दें तो। मुख्तसर सा ब्रेक लूँगी, ज़रा ब्रेक से वापस आऊँगी। तो अगर ये महाजिर कौमी मूवमेंट की बात हो रही है, महाजिर कौमी मूवमेंट के सरबराह हैं आफाक अहमद साहब, जो कि चेयरमैन है बेसिकली, वो महाजिर कम्युनिटी के हुकूक़ की बात कर रहे हैं, उनकी उस शायद एहसास कमतरी की बात कर रहे हैं, वो हुकूक़ जो उनके गस्ब हुए हैं उनको दिलाने की बात कर रहे हैं। नहीं है, एहसास महरूमी है, एहसास महरूमी की बात कर रहे हैं। ब्रेक से वापस आते हैं तो पूछेंगे कि उनका मंशूर क्या है, उनका एजेंडा क्या है, ये जो एहसास महरूमी है इसको दूर करने के लिए उन्होंने क्या सोच रखा है। मुख्तसर सा ब्रेक, वापस आते हैं। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आफाक अहमद साहब, जिस एहसास महरूमी की आप बात कर रहे हैं, मुझे थोड़ा सा बताइएगा कि आपके पास क्या एजेंडा है, आपका क्या मंशूर है। पहले तो वो एहसास महरूमी भी बता दीजिए जो महाजिर अवाम की है इस वक्त यहाँ पर, और फिर आप उसको दूर करने के लिए क्या और किस तरह कर सकते हैं। देखिए बीबी, बात यह है कि हम महाजिर अवाम के साथ जो भी एथनिक बेसिस के ऊपर जो डिस्क्रिमिनेशन है, उस डिस्क्रिमिनेशन को ऐसा नहीं है कि कोई महसूस नहीं करता, तमाम लोग महसूस करते हैं। सूबाई सतह पर 90,000 वैकेंसीज अभी निकली हैं। महाजिर अवाम से ज़ाहिर पूछ के अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि मुलाजमतों में उन्हें उनका कितना हिस्सा मिला है। इस वक्त मुलाजमतों में हिस्सा मिलना तो दूर की बात है, जो मुलाजमतें पहले थीं उनको बचाना मुश्किल हो गया है, इसलिए कि हर उस शख्स को जो उर्दू बोलता है उसको अल्ताफ़ से नत्थी कर कर और अल्ताफ़ के साथ जोड़कर उसे मुलाजमतों से बेदखल किया जा रहा है। ये लसानी बुनियाद पर जब किसी के साथ, तो ये अल्ताफ़ का गलत अमल था, अल्ताफ़ को सज़ा दीजिए। अल्ताफ़ के साथ पूरी कौम को जोड़कर हर उर्दू बोलने वाले को नौकरी से निकाल दें। आप ये कह दें कि अल्ताफ़ के साथ काम करता रहा है मुत्तहदा में, अगर उसने काम किया है तो आज मुत्तहदा में काम करने वाले वो लोग जो उनके ऑफिस बेयरर्स थे, आज लकीर खींचकर वो अलग खड़े हो गए, तो आपने उनको तो सज़ा नहीं दी। तो एक आम आदमी को, आप जो वोटर था, सिंपथाइजर था, उसको नौकरी से बेदखल कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से उनमें ये एहसास पैदा हो रहा है, क्योंकि मैं उर्दू बोलता हूँ, क्योंकि मैं पंजाबी, पठान, सिंधी, बलूची नहीं हूँ, इस वजह से मेरे साथ ये ज़्यादती हो रही है। ये है एहसास महरूमी कि वो इस पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तानी, बाकी तमाम पाकिस्तानियों की तरह उसको ट्रीट नहीं किया जा रहा। तो इस एहसास महरूमी को ख़त्म करने के लिए ज़ाहिर है हम अपनी आवाम को मुत्तहिद करके ये एहसास दिलाना चाहते हैं कि वो एक कौम है और उस कौम को बाकी कौमों की तरह उनको उसी तरह तस्लीम किया जाना चाहिए और उसी तरह उनको उनके हुकूक मिलने चाहिए जिस तरह बाकी लोगों को दे रहे हैं। मैं यहाँ डिस्क्रिमिनेशन नहीं देखता हूँ। देखिए, हम मुस्तकिल पनामा के अंदर लोगों की तवज्जो तो आपने तकसीम कर दी, उसके अलावा हासिल उसूल क्या है? उस JID के ऊपर टीवी के तमाम चैनल्स मसरूफ़ हैं। बात यह है कि बल्दिया के अंदर 450 लोग जो मेरी कौम से ताल्लुक़ रखते थे वो कत्ल किए गए थे। हादसे में पेट्रोल चोरी करते हुए हादसे में नहीं मरे थे, उनको तो आज तक कंपनसेशन मिल नहीं सका। उनकी JID आवाम के सामने आज तक आप ला नहीं सके। वहाँ उनके उस दुख को महसूस करके कोई ताज़ियत के लिए, उन वर्सा के सर पर हाथ रखने के लिए कोई आ नहीं सका। तमाम
پاکستان کی لیڈرشپ وہاں احمد پور شرقیہ میں جا کے، ٹھیک ہے مسلمان تھے، ہمارے بھائی ہیں، پنجابی تھے، ہمیں ان کا بھی دکھ ہے، لیکن جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ ہر پاکستانی برابر نہیں ہے تو میں چاہتا ہوں کہ ہر پاکستانی کو بالکل اسی طرح جس طرح باقی پاکستانیوں کو آپ ٹریٹ کرتے ہیں اس طرح کیجئے۔ وہاں پر حادثے میں وہ پیٹرول چوری کر رہے تھے، 20 لاکھ روپے آپ کمپنسیشن دے دی۔ یہاں وہ لوگ رزق حلال کمانے کے لیے بلدیہ کی فیکٹری میں گئے تھے اور انہیں قتل کیا گیا تھا، ان کو کیا کمپنسیشن دیا؟ جو جرمنی کی کمپنی نے پیسے دیے تھے وہ بھی آپ کی گورنمنٹ کے ادارے کھا گئے۔ یہ ہے وہ ایک بڑا ڈسکریمنیشن۔ مشہور سا شعر ہے، بڑے کہ ایک فریز بھی ہے، دیکھا جو تیر کھا کی تبھی لوگوں سے ملاقات ہو گئی، ایسا میں تو پنجابی کو بھی اپنا سمجھتا ہوں، پٹھان کو بھی اپنا سمجھتا ہوں، سندھی کو بھی اپنا سمجھتا ہوں۔ اگر آپ یہ شعر اگر آپ اس لیے پڑھیں کہ صاحب وہ شعر کسی اور پہ الطاف پر یا کسی اور پر جاتا ہے تو جو اور ظلم کرنے والے ہیں وہ بھی میرے اپنے ہیں۔ نہیں، کوئی اور ظلم کرنے والے بھی آپ کے اپنے ہیں، لیکن جو بلدیہ فیکٹری کی آپ مثال دے رہے ہیں، اگر وہی لوگ اس جے آئی ٹی کو اس میں انوالو تھے، اگر اس جے آئی ٹی کو آج تک پبلک نہیں کیا جا رہا، اس میں جو لوگ ملوث ہیں انہیں عوام کے سامنے ایکسپوز نہیں کیا جا رہا، تو ان کو سپورٹ کرنے والے بھی ان کے ساتھ شامل ہیں نا۔ آپ نے جن احساس محرومی کا ذکر کیا اور ان کو ان کا احساس دلانے کے لیے اب آپ کی یہ جدوجہد ہے جو آپ آگے لے کے بڑھائیں گے، تو صرف احساس دلانے سے کام نہیں چلے گا، بیسیکلی آپ کو بھی زیادہ شاید اسٹرینتھن ہونا پڑے گا، زیادہ طاقتور ہونا پڑے گا، زیادہ اپنی پاور شو کرنی پڑے گی، اور اس پاور شو کرنے کے لیے میرا خیال ہے شاید یہی وجہ ہے اس اپنے آپ کو طاقتور بنانے کے لیے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایم کیو ایم پاکستان بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہو یا آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں، اور دیگر بھی شاید ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں پی ایس پی اور ایم کیو ایم پاکستان ساتھ کھڑی ہو اور ان کے ساتھ پھر آپ بھی کھڑے ہوں، ایسا کوئی منظرنامہ آپ کے ذہن میں ہے؟ دیکھیے میں نے ابھی کہا کہ باہر میڈیا کے لوگ جب بات کر رہے تھے کہ جو لوگ ایک دوسرے کو مسلک کی بنیاد پر قتل کرنے کے احکامات دیتے رہے ہیں اور اس کو ثواب کہتے رہے ہیں کہ شیعہ سنی کو قتل کرتا رہا اور سنی شیعہ کو قتل کرتا رہا، اور وہ لیڈرشپ جو احکامات دیتی رہی ہے، آئندہ الیکشن کے اندر وہ مجلس عمل کے نام پر الیکشن لڑیں گے۔ ایک دوسرے کو قتل کرنے والے لوگ شیعہ بھی، سنی بھی، دیوبندی بھی، بریلوی بھی، اہل حدیث بھی، تمام کے تمام مذہبی جماعتیں مجلس عمل کے پلیٹ فارم سے الیکشن اگر لڑ سکتی ہیں تو تمام اختلافات اپنی جگہ اپنے اپنے وجود کو برقرار رکھ کر اگر کسی کو مناسب لگتا ہے تو وہ اس معاملے پہ سوچ سکتا ہے اور اس کے اوپر کام کیا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی اپنے آپ کو اس مہاجر معاملے سے ہی لا تعلق رکھے اور وہ قومی دھاری کی سیاست کر کے وہ یہ سمجھے کہ میں مہاجر لفظ استعمال کروں گا تو باقی قومیتیں ناراض ہو جائیں گی، تو الطاف حسین نے بھی بہت عقل مندی کے مظاہرے کیے تھے، اور الطاف حسین نے مہاجر لفظ کو پرچم پہ سے کھرچنے کے بعد پنجاب میں جا کے الیکشن لڑا تھا، بلدیہ کے اندر ایک کونسلر کا الیکشن بھی وہ جیت نہیں سکے تھے۔ تو جو لوگ قومی دھاری کی سیاست کر رہے ہیں ان کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ قومی دھاری کی سیاست کرنے کے لیے پہلے قومی دھاری کی بہت بڑی بڑی پارٹیاں موجود ہیں۔ اپنے گھر میں آگ لگی اور دوسرے کے کھیت میں پانی ڈالنے جانا یہ کوئی عقل مندی نہیں ہوتی۔ تو اگر کسی کو یہ ہے کہ وہ مہاجر سیاست سے کنارہ کشی کر کے قومی دھاری کی سیاست کر رہے ہیں اور وہ آفاق کی بات کے اوپر ظاہر ہے کہ توجہ نہیں دے سکتے، تو میں شخصیات کو جمع کرنا نہیں چاہتا، میں اپنی قوم کو میسیج دینا چاہتا ہوں، قوم کو جمع کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ میں آپ نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا تو انہوں نے میں نے دوستی کا ہاتھ فاروق ستار کے ساتھ نہیں بڑھایا، میں نے دوستی کا ہاتھ کسی جماعت کے ساتھ نہیں بڑھایا۔ میں نے وہاں یہ دیکھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کی مرکزی قائدین وہاں موجود ہیں اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کراچی کے لوگ لاوارث ہیں، اور مہاجر کیونکہ باقاعدہ اسٹیٹمنٹ تھا شاہ محمود قریشی کا، کیونکہ مہاجر اس وقت منقسم ہیں اس شہر کے اوپر، پیپلز پارٹی جو ہے وہ یہ تحریک انصاف یہاں پہ کام، شاہ محمود قریشی کا اسٹیٹمنٹ تھا، مجھے اس کا دکھ تھا۔ میں نے مہاجر عوام کو ایڈریس کیا، میں نے مہاجر عوام کو مخاطب کیا اور میں نے ان سے کہا کہ آپ گھروں سے باہر نکلیے، اپنے ووٹ کو ضائع کرنے کی بجائے ووٹ ڈال کر یہ احساس دلائیے کہ سیاسی اختلافات ہمارے اپنی جگہ پر ہیں لیکن مہاجر قوم تقسیم نہیں ہے۔ اس میسیج کو لوگوں نے فالو کیا ہے اور الطاف حسین کے بائیکاٹ کے باوجود وہاں پہ 18,000 ووٹ انہیں ملے۔ 18,000 ووٹ وہاں پہ پڑے ہیں، بہرحال جیت نہیں سکی لیکن بہرحال ووٹ پڑے ہیں۔ جو بائیکاٹ کی اپیلیں ہو رہی تھی وہ کلی طور پہ مسترد ہوئی ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ آپ نے نہ ہاتھ دوستی کا بڑھایا تھا فاروق ستار کی جانب، یا نہ آپ نے ہاتھ بڑھایا تھا متحدہ قومی موومنٹ کی جانب، اور آپ کا کوئی مستقبل میں ارادہ ہے؟
میرا کسی شخصیت کے ساتھ، دیکھیے میں شخصیتوں کو، آپ شخصیتوں کے حوالے سے مجھ سے ڈسکس کریں گی تو ظاہر ہے کہ میں یہ کہوں گا کہ میرا شخصیتوں کے ساتھ کوئی دوستی کرنے کا پروگرام نہیں ہے. میں ظاہر ہے ان کو بھی اگر کوئی پیغام دے رہا ہوں یا میں دینا چاہتا ہوں تو وہ یہی کہ انہیں سوچنا چاہیے کہ ہم سیاسی اختلافات کے باوجود اور اپنے وجود کو برقرار رکھتے ہوئے، مطلب بعض اوقات یہ خوف ہوتا ہے کہ اگر ہم آپس میں ملیں گے تو ظاہر ہے کون چھوٹا، کون بڑا، کون سینئر. تو خواتین کے اجتماع میں نے کہا تھا کہ میں فاروق ستار یا عامر یا مصطفیٰ کمال وہ بننا نہیں چاہتا اور وہ لوگ آفاق بن نہیں سکتے. تو ہمیں ایک دوسرے سے خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے. اپنے اپنے وجود کو برقرار رکھ کر کہاں ہم ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں وہ دیکھو. اور وہ ایک دوسرے کی مدد ذاتی حیثیت میں آفاق کی یا فاروق ستار کی نہیں ہے، بلکہ قوم کو منقسم ہونے سے بچانے کے لیے ہم کہاں ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں. وہ سوچو. اگر اس پر ان کی سوچ میں کوئی مثبت تبدیلی آتی ہے اور اگر وہ بیٹھنا چاہیں گے تو میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ میں اس معاملے میں کہیں پر بھی جانے کو تیار ہوں، کہیں بھی بیٹھنے کو تیار ہوں، کسی سے بھی بات کرنے کو تیار ہوں. میں نے آپ کے سامنے کہا تھا کہ میں 9-0 بھی چلا جاؤں گا. جب ملیر میں آپس میں 9-0 تصادم تو ہوئے تھے ختم ہی ہو گیا. کوئی بات نہیں، لیکن میں نے تو اس وقت کہا تھا جس وقت فاروق ستار الطاف حسین کے وفاداروں میں شامل ہوتے تھے. یہی میسج آپ کا پی ایس پی کے لیے بھی ہے، مصطفیٰ کمال کے لیے بھی ہے؟ دیکھیے میں تو پوری مہاجر عوام کو یہ میسج دے چکا اور دے رہا ہوں. آپ کا سیاسی اختلاف اس وقت ایم کیو ایم سے کیا ہے؟ مجھے ذرا تھوڑا سا سمجھا دیجئے. متحدہ قومی موومنٹ سے اس وقت آپ کا سیاسی اختلاف کیا ہے؟ میں نے بنیادی طور پر اگر اختلاف کیا تھا تو یہ کیا تھا کہ 1978 کے بعد سے لے کر اور جب متحدہ بنی اس وقت تک سینکڑوں افراد نے صرف مہاجر نام پر اپنی جانیں قربان کی تھیں اور ان کو قتل کیا گیا، چاہے وہ علی گڑھ قصبہ ہو، چاہے وہ پکا قلعہ کا واقعہ ہو. چن چن کر مہاجر ہونے کے ناطے قتل کیا گیا. اور ان تمام قربانیوں کے بعد جب آپ لفظ مہاجر سے انحراف کر کے متحدہ بنانے گئے تھے تو وہاں اختلاف شروع ہوا تھا. اور میں نے کہا تھا کہ میں اپنے وجود سے انکار کر کے نہ گمنامی کی زندگی میں جینا چاہتا ہوں اور نہ گمنامی کی زندگی میں مرنا چاہتا ہوں. میں فخر کے ساتھ اپنے وجود کو تسلیم کروا کر زندہ رہنا چاہتا ہوں اور مرنا چاہتا ہوں. میں نے الطاف سے اختلاف کیا، وہی اختلاف آج ہے. میں نے یہ کہا تھا کہ الطاف حسین پاکستانی پاسپورٹ پر برطانوی پاسپورٹ لات مار کر واپس آ جائیں اور پاکستان کے جغرافی میں مہاجر عوام کے حقوق کی جدوجہد کرنے کی بات کریں. میں انہیں ایئرپورٹ لینے جاؤں گا. تو میرا اختلاف کوئی ادھار لینے پر تو تھا نہیں کہ الطاف حسین کے اوپر کوئی ادھار ہے اس نے ادا نہیں وہ کیا. اختلاف تو آج بھی، وہی اختلاف آج بھی برقرار آج بھی ہے، بالکل آج بھی ہے، سیم اختلاف آج بھی برقرار. بالکل آج بھی ہے. آفاق صاحب آپ جب بات کرتے ہیں نا کہ آپ کا جو اختلاف تھا تو پھر آپ علیحدہ ہو گئے تھے، آپ کو پتہ ہے کہ اس کی قیمت اور اس کی سزا کس نے بھگتی؟ اس کا جو خمیازہ تھا وہ اسی قوم کو بھگتنا پڑا تھا، اسی قوم کے جوانوں کو بھگتنا پڑا تھا. جب عامر خان واپس ایم کیو میں گئے تو انہوں نے مہاجر کمیونٹی سے، ان فیملیز سے معافی مانگی، انہوں نے معاف کیا، انہوں نے ان کو دوبارہ سے لے لیا. کیا آپ معافی مانگیں گے 92 آپریشن کی اور پھر جو خون خرابہ ہوا تھا؟ مجھ سے آپ یہ توقع مت رکھیے کہ میں خدا نخواستہ مطلب کہیں میرے وہم و گمان میں بھی کبھی یہ آیا ہو کہ میں الطاف حسین سے کسی وجہ سے بھی شرمندہ ہوں اور معافی مانگوں گا. مجھے فخر قوم سے، مجھے فخر ہے. آپ کو فخر ہے کہ آپ نے ہزاروں جوانوں کو مروا دیا؟ مرے تھے لوگ. آپ میرے اوپر یہ الزام لگا رہی ہیں؟ میں الزام نہیں لگا رہی. 92 میں جب حقیقی بنی آپ اور میرے اوپر یہ الزام لگا رہی ہیں؟ کلیشز ہوئے جس کی بنا پر لوگ جو لڑکے حقیقی میں چلے گئے ان کو گھروں کے دروازے پہ قتل کیا گیا. جو لوگ وہاں پہ آپس میں لڑے تھے نا سر، آپس میں لڑے مرے تھے. دیکھیے آپس میں لڑے مرے نہیں تھے، ہم نے اختلاف کیا اور چلے گئے. اس کے بعد اگر آپ دیکھیے آج فاروق ستار الگ ہوئے ہیں، یہی فاروق ستار تھے، یہی مصطفیٰ کمال تھے جب دیواروں پہ چاکنگ ہوا کرتی تھی یہ قائد کا غدار ہے، موت کا حقدار ہے. آج فاروق ستار، مصطفیٰ کمال، انیس قائم خانی، یہ جتنی لاٹ پوری کی پوری الطاف سے بغاوت کر کے الگ بیٹھی ہے، لیاقت آباد کے چوک پہ لے جا کے ٹانگ دیجئے ان کو. یہی لوگ تھے نا. کیا آج یہ غدار ہیں؟ یہی لوگ تھے نا. پوچھ رہی ہوں کہ آج یہ غدار ہیں؟ میں آپ سے وہی بات سمجھانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ دیکھیے ان لوگوں نے یہ اس زمانے میں کیا تھا. اس میں جب کسی کے گھر پر آپ حملہ کرنے جائیں گے، کسی کو آپ قتل کریں گے تو وہ اپنے دفاع میں کچھ تو کرے گا.
اگر آپ یہ کہیں کہ آفاق احمد نے اختلاف کیا تھا، آفاق احمد غلامی تسلیم کر لیتا، آفاق احمد اپنے اس نظریے سے انحراف کر لیتا تو لوگ نہیں مرتے. بات یہ ہے کہ برطانیہ کی غلامی برداشت کر لیتے تو 20 لاکھ آدمی تھوڑی مرتے ہی جو پاکستان بنایا آپ نے. اصولوں پر قائم رہنے سے اگر کوئی نقصان ہوا اور کسی ظالم نے نقصان کیا تو اس کا صحرا آپ میرے سر باندھیں کہ آفاق کے اختلاف کی وجہ سے. تو وہ ظالم کیا آپ یہ آپ نے جو کہا مجھے اس پر دکھ ہے کہ جرنلزم کا یہ معیار آپ لوگوں نے بنا دیا کہ جب چاہا جو چاہا کہہ دیا کہ آفاق احمد نے لوگوں کو قتل کروا دیا. آفاق احمد نے صرف اختلاف کیا تھا کہ میں نظریے سے انحراف نہیں کر سکتا. اگر آپ نے ریکارڈنگ سنا دو، میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے لوگوں کو مروا دیا، میں نے کہا آپ کی علیحدگی کے نتیجے میں آپس میں لڑے مرے، لوگوں کا جانے لوگوں کی ضائع ہوئی، اس میں تو سر کوئی شک نہیں ہے نا. میں نے اصول پر اختلاف کیا. آج وہ لوگ جنہوں نے مہاجر لفظ پر قائم رہنے کی سزا مجھے دینا چاہیے، آج وہ لوگ مہاجر لفظ کے اوپر عوام سے حمایت کی بھیک مانگتے ہیں کہ مہاجر عوام کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے. نئے سندھی کو کیوں نہیں کہتے؟ آپ یہ مانتے ہیں 92 کا جو آپریشن تھا اس میں جناح پور کا نقشہ نکلا تھا؟ آپ مائک سر اتار رہے ہیں. جی میں اتار رہا ہوں اس لیے کہ آپ کے سوال غیر مناسب ہیں اور ایک ایک سوال کو ہم 50 مرتبہ دہرا چکے. اچھا تو میں چینج کر دیتی ہوں. آپ 10 مرتبہ سر مائک تو نہیں اتارے. اچھا مائک سر مائک تو نہیں، آپ یہ بات آپ مائک پہ کریں نا تو آپ اس کی آپ دیکھیں ہم تو آپ کو ایک پلیٹ فارم دے رہے ہیں سر، ہم آپ کو ایک پلیٹ فارم دے رہے ہوتے ہیں کہ آپ جو بات ہے وہ کلیئر کر دیں. جواب نہیں دینا آپ نو کمنٹ کر دیجئے، آپ نے ہاں کہنی ہے آپ ہاں کہہ دیجئے، آپ نے نہ کہنی ہے آپ نے نہ کہہ دیجئے. لیکن اگر سوال کو اس طرح سے ہوگا تو پھر میرا خیال ہے پھر جرنلزم پہ میرا خیال ہے تنقید نہیں ہونی چاہیے، اور کم از کم یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ہمارے منہ میں الفاظ ڈال رہی ہیں، ہم آپ کو موقع دے رہے ہیں. بہرحال پروگرام سے دیجیے نادر مرزا کو اجازت. اللہ حافظ.